चलो सीखे कुरान الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام علیکہ یا نبی اللہ و آلک و اصحابکہ یا نور اللہ سرکار دو عالم نور مجسم شاہ بنی آدم رسول محتشم صلی اللہ تعالیٰ علیہ و وسلم پر درود و سلام پڑھنے کی بے شمار برکتیں ہیں ایک حدیث پاک میں یوں آتا ہے نبی پاک علیہ السلام کا فرمان جو ایک درود پڑھتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اس پر دس رحمتیں نازل فرماتا ہے من صلی علیہ عشرن اور جو مجھ پر دس بار درود پاک پڑھے صلی اللہ علیہ مئتن اللہ تبارک و تعالی اس پر سو رحمتوں کا نزول فرماتا ہے ومن صلی اللہ علیہ مئتن اور جو سو مرتبہ درود پاک پڑھے رب کریم عز و جل اس کی دونوں آنکھوں کے درمیان لکھ دیتا ہے یہ شخص نفاق سے بھی بری ہے اور دوزخ کی آگ سے بھی بری ہے وَأَسْكَنَهُ اللَّهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ یوم القیامت اور قیامت کے دن اللہ تعالیٰ اسے شہیدوں کے ساتھ رکھے گا صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالیٰ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم تو پیارے و محترم اسلامی بھائیوں درود پاک وہ عمل جو رب کریم عز و جل کی بارگاہ میں مقبول ہے جتنی تعداد میں پڑھیں اس کی برکتوں میں اضافہ ہوتا چلا جاتا ہے رحمتیں بڑھتی چلی جاتی ہیں فضائل و برکات بڑھتے چلے جاتے ہیں تو اپنے دن کا ایک خاص حصہ مخصوص کر کر درود پاک پڑھنے کی عادت بنائیے سلسلہ فیضان علم قرآن میں آپ کو مرحبہ کہتے ہیں الحمدللہ عزوجل اس سلسلے میں قرآن مجید فرقان حمید کی آیات کی تلاوت کے بعد ہم تلفظ درست کرنے کی کوشش کرتے ہیں تلفظ درست کروائے جاتے ہیں جو مشق کرتے ہیں یقیناً وہ اس کا بھرپور فائدہ اٹھاتے ہوں گے اور اس کے بعد لفظ بلفظ ترجمہ ورڈ ٹو ورڈ ٹرانسلیشن انہی آیات کی ہم بیان کرتے ہیں پیارے و محترم اسلامی بھائیوں اور مدنی چینل کی ناظرین آج جن آیات کو ہم اپنے سلسلے میں شامل کریں گے وہ قرآن پاک کی صورتحا کی بڑی مشہور آیتیں ہیں اور طالب علم اسلامی بھائی اسلامی بہنیں اکثر ان آیات کا ورد کرتے ہیں ہم میں سے ہر ایک کو ان آیات کو پڑھنا چاہیے سمجھنا چاہیے اس کا ورد کرنا چاہیے بڑی مشہور آیتیں ہیں رب لی صدری وَيَسِّرْ لِي أَمْرِي عمری وحل الاقدم السانی یفقہ قَوْلِي جب آپ کو ایسا محسوس ہو کہ میرے دل میں تنگی ہے میرے سینے میں تنگی ہے مجھے مزہ نہیں آ رہا میری فیلنگ اچھی نہیں ہے تو اس وقت یہ دعا پڑھیں رب شرح علی صدری الہ العالمین میرا سینہ کھول دے ویسرلی عمری اور میرے کاموں کو آسان کر دے جب آپ محسوس کریں کہ کاموں میں تنگیاں ہیں رکاوٹیں آ رہی ہیں پریشانیاں آ رہی ہیں اس دعا کا ورد کریں اس کی برکت سے انشاءاللہ تعالی تعالیٰ کام آسان ہوتے چلے جائیں گے وحلوختم لسانی اور میری زبان کی گرہ کھول دے یف قولی کہ وہ میری بات سمجھے بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ آدمی کچھ کہنا چاہتا ہے بیان کرنا چاہتا ہے اپنا موقف سمجھا نہیں پا رہا اس دعا کی برکت سے انشاءاللہ عزوجل جل زبان کی جو گرے ہے جو رکاوٹ ہے اللہ نے چاہا وہ دور ہو جائے گی آئیے ان آیات کی باقاعدہ تلاوت سنتے ہیں صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد صلى الله عليه وسلم. يفقه قولي وجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخش دد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا قال قد أوتيت سؤلك يا موسى ولقد مننا عليك مرة أخرى إذ أوحينا إلى أمك ما يوحى أنقذ فيه في التابوت فاقذ فيه في اليم فاقذ فيه في اليم فليلقه اليم بالساحل بِالسَّاحِ لي عَدُوُّلِّي له وَأَلْقَيْتُ عَلَيْكَ مَحَبَّةً مِّنِّي وَلِتُصْنَعَ عَلَىٰ عَيْنِي ہم نے قرآن پاک کی سورة طاہ کی آیتوں کی تلاوت کی آپ نے سماعت کی اور انہی آیتوں کا ابتدائی حصہ جس میں ایک بڑی مشہور اور بہت پیاری دعا ہے ہم سب کو وہ زبانی یاد ہونی چاہیے مگر یاد کرنے کے لئے بھی تلفز درست ہونا ضروری ہے اگر اردو لینگویج میں یہ یوں سمجھیں کہ اردو لب و لہجے میں یاد کر لی رب شرح علی صدری ویس علی عمری وحلالعقدم السانی یفقہ گولی تو یہ فائدہ نہیں دے گی اس لیے کہ جب تک آپ اس کو صحیح تلفظ کے ساتھ نہیں پڑھیں گے جو عربی لب و لہجہ ہے اس سے نہیں پڑھیں گے تو نہ ثواب ملے گا اور نہ ہی اس کی برکتیں ملیں گی کیونکہ آپ نے الفاظ کو بدل دیا شاید آپ کو بظاہر ایسا لگ رہا ہے کہ فقط لب و لہجہ بدلا ہے لیکن لب و لہجہ نہیں بدلا بلکہ ساتھ ساتھ حروف بدل گئے ہا ہا نہ رہا ہا ہو گیا سعود سعود نہ رہا سین ہو گیا اور بھی بہت ساری اس میں غلطیاں واقع ہوئیں لہٰذا آئیے اچھے انداز میں عربی لب و لہجے کے ساتھ عربی تلفظ کے ساتھ اسے سیکھنے کے لیے مشق کرتے ہیں ابتدا ہوتی ہے لفظ قولہ سے لیکن جب ہم دعا پڑھیں گے تو اس وقت قالا نہیں کہیں گے بلکہ اللہم رب شرح لی صدری جب دعا پڑھیں گے تو اللہم کہہ کر آغاز کر دیں گے اور قرآن پاک کی آیت ہے تو ظاہر ہے کہ جو لکھا ہے وہی پڑھنا ہے قالا انہوں نے کہا یا اس نے عرض کی قالا قرآن مجید فرقان حمید میں 867 ٹائم آیا ہے قالا کا معنی ہوتا ہے انہوں نے کہا یقولو وہ کہتے ہیں قالا یقولو قالا انہوں نے کہا یقولو وہ کہتے ہیں یقولو ون نائنٹی تھری ٹائمز آیا ہے اور کعلی یقولو کا جو مصدر ہے قول قول کہنا یا بات کہ فلاں کا قول نقل کیا ہے یعنی فلاں کی بات نقل کی ہے لفظ قول جو ہے یہ غم و پیش ایٹی نائن ٹائمس آیا ہے تو یہ قرآن پاک میں بہت کثرت سے استعمال ہوا ہے اس کا تلفظ درست ہونا چاہیے ہر ہر لفظ کا تلفظ درست ہونا چاہیے مگر ایک ورڈ ایسا ہے کہ آپ ایک بار پریکٹس کریں گے آپ کو بہت ساری جگہوں پر کام آئے گا تو قالا 867 بار قرآن پاک میں آیا گم و پیش ارشاد ہوتا ہے قالا رب شرح لی ربش روح لی باکشین کے ساتھ ملا دیں گے ربش ربش روح لی ربش رح لی ویسے ہے اشرح رح لی لیکن یہ جو حمزہ درمیان کا ہوتا ہے یا عارضی ہوتا ہے یہ گر جاتا ہے اور پچھلے کلمے سے اس کو ملا دیا جاتا ہے ربش رحلی صدری صدری ری اور آگے دال ہے جو حروف قلقلہ میں سے ہے ربش رحلی صدری ری ویس سرلی ویس سرلی امری ام ری نون ساکن اور تنوین کے بعد اگر را ہوتا تو غنہ ہوتا لیکن یہاں نون ساکن نہیں ہے میم ساکن ہے اور میم ساکن کے قواعد انشاءاللہ اگلے اسباق میں ہم بیان کریں گے آج نون ساکن کا تیسرا اور چودھا چوتھا قاعدہ چوتھا اصول بیان کرنا ہے انشاءاللہ آگے چل کر میں بیان کرتا ہوں آپ قلم لے لیجئے نوٹ بک لے لیجئے تاکہ جب قاعدہ اور اصول بیان کیا جائے تو اس کو آپ قلم بند کر سکیں اور اس کی جو امثلہ اس کی جو مثالیں بیان کی جائیں وہ بھی آپ تحریر کر سکیں تاکہ مشق کرنا آپ کے لیے آسان ہو نون ساکن اور تنوین کے بعد جب حروف کوئی بھی آتے ہیں اس کے حوالے سے غنہ کرنے اور نہ کرنے کے حوالے سے چار اصول اور قواعد ہیں جس میں سے پہلے تین بیان ہوئے آج چوتھا بیان کرنا ہے سبق میں تیسرا اصول سیکھا وہ یہ کہ نون ساکن اور تنوین کے بعد اگر حروف یرملون میں سے کوئی حرف آ جائے تو وہاں ادغام ہوگا مگر چار جگہوں پر غنہ کریں گے اور دو جگہوں پر غنہ نہیں کریں گے حروف یرملون چھ ہیں یا را میم لام واو نون ان چھ حروف میں سے چار حروف ایسے ہیں جہاں غنہ ہوگا اور دو میں غنہ نہیں ہوگا ر اور, اور لام میں غنہ نہیں ہوگا کیونکہ را اور لام میں غنہ کر نہیں سکتے جیسے اسی مثال میں دیکھ لیں واہ لو خدم مل لسانی مل لسانی اب اس کو کوئی یوں نہیں پڑھ سکتے من لسانی تو پڑھنے میں بھی نہیں آئے گا اور اس کا آپ تلفظ بھی نہیں کر سکیں گے تو نون ساکن کے بعد لام آ رہا ہے حروف یرملون میں سے ہے ادغام کا قائدہ جاری ہو رہا ہے نون کا لام میں ادغام ضرور ہے مگر غنہ نہیں ہے مل لسانی بغیر غنہ کے اسی طریقے سے را اگر نون ساکن اور تنوین کے بعد را آ جائے تب بھی غنہ نہیں ہوتا جیسے مر ربی رب مر ربی من ربی رب رب اس طرح نہیں پڑھا جاتا بلکہ مر ربی رب بغیر غنہ کے پڑھا جاتا ہے ادغام ضرور ہوتا ہے آج جو چودہ قاعدہ آپ کو بیان کرنا تھا وہ ہے اقلاب کا قاعدہ نون ساکن اور تنوین کے بعد اگر حرف با آ جائے تو وہاں اقلاب ہوگا یعنی میم سے بدل کر اقوا کریں گے با کو میم سے بدل کر اقفا کریں گے جیسے مم بآ مم بہ میم نون زیر من یہ نون ہے لیکن جیسے ہی آگے با کا با آیا تو یہاں دیکھیں اوپر چھوٹا سا میم لکھا ہے اس کا معنی یہ ہے کہ یہاں پر نون کا تلفظ نہیں آئے گا نون کی آواز نہیں آئے گی بلکہ میم کی آواز آئے گی مم بدی مم بق لیہ مم بق نون ہے لیکن چھوٹا سا میم لکھا ہوا ہے تو یہ چینج ہو گیا جب بھی نون ساکن کے بعد با آئے گا تو اقلاب ہوگا اقلاب کا معنی ہی بدل جانا یہاں نون کو میم سے بدل رہے ہیں اور لکھنے میں نون ہے لیکن آواز جو ہے وہ میم کی نکلے گی اگلے با کی وجہ سے مم بقلی ہم بم ام بم قولم بلی قول بلیغا نہیں بلکہ قول بلیغا تو دیکھیے ان مثالوں میں اقلاب کا قاعدہ جاری ہو رہا ہے یعنی غنہ تو ہے لیکن غنہ سے پہلے ایک جو اہم بات ہے وہ یہ کہ نون کو میم سے بدلا جا رہا ہے اور اقلاب صرف ایک ہی حرف میں ہوتا ہے اور وہ با ہے کہ جب با آئے گا تو نون کو ہم میم سے بدل دیں گے تو آج کے سبق میں ہم نے اصول نمبر تین کے دہرائی کی ہے اور چوتھا نیا اصول سیکھا ہے نون ساکن اور تنوین کے حوالے سے کہ غنہ کب کرنا ہے اور کب نہیں کرنا اظہار میں کبھی بھی غنہ نہیں کرتے اقفا میں غنہ کرتے ہیں ادغام میں ملایا جاتا ہے لیکن حروف یرملون میں سے چار میں غنہ ہوتا ہے دو میں غنہ نہیں ہوتا را اور لام میں غنہ نہیں ہوتا اور اقلاب کے اندر ایک ہی حرف ہے با وہاں نون کو میم سے بدل کر غنہ کیا جاتا ہے یفقہو قولی یفقہو قولی دو قاف ہیں اور درمیان میں ہا اور واو ہے یف قولی کولی قولی وج علی وزیر اہلی وج علی من عملی ہارون ع ہارون عقی تو الحمد للہ ضبجل صور کی آیت نمبر پچیس سے لے کر تیس تک کے تلفظ اور مخارج بیان کیے گئے اور آج اس سبق میں نون ساکن اور تنوین کا تیسرا اور چوتھا اصول بیان کیا گیا اللہ تبارک و تعالی ہمیں یاد رکھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور جب جب بھی آپ قرآن پاک کی تلاوت کریں نماز میں غیر نماز میں دیکھ کر بغیر دیکھے ان قواعد کا خوب خیال رکھیں اگر آپ نے نوٹ کیا ہے تو اسے بار بار دہرائیں تاکہ یاد رہے اور اگر آپ نے نوٹ نہیں کیا اسے نہیں لکھا تو دعوت اسلامی کا اشاعتی ادارہ مکتبت المدینہ کی طرف سے شائع کردہ مدنی قائدہ یہ ہر گھر میں ہونا چاہیے یہ صرف بچوں کے لیے خاص نہیں ہے اس سے بڑے بھی استفادہ کر سکتے ہیں یہ مدنی قائدہ اپنے گھر میں رکھیں اور اس کے اندر یہ نون ساکن اور تنوین کے حوالے سے یہ اسباق موجود ہیں جو میں بیان کر رہا ہوں وہاں سے آپ نوٹ کر لیجئے یاد کر لیجئے اور اسے اپنی پریکٹس ملا ہمارا اگلا سیگمنٹ ہوتا ہے قرآنی واقعے کے حوالے سے آئیے قرآنی واقعہ آپ کو سناتے ہیں صلی اللہ الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم الحمدللہ للہ ہم نے سورہ کہف میں موجود اصحاب کہف کا واقعہ یہ سمجھا تھا اور اس واقعے کے بعد ایک اور واقعہ ہے یہ بھی سورہ کہف میں ہے مگر یہ واقعہ حضرت موسیٰ علیہ اللاۃ والسلام اور حضرت خضر علیہ السلام کا واقعہ ہے اس واقعے کو مجمع البحرین کے نام سے بھی یاد کیا جاتا ہے اور اس واقعے میں حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت خضر علیہ السلام کی ملاقات بیان کی گئی ہے اس واقعہ کا پس منظر یہ ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام والسلام اور آپ پر ایمان لانے والے ان کو جب مصر میں قرار نصیب ہوا اور اللہ تبارک و تعالی نے فرعون کو اس کے لشکر کے ساتھ دریا میں غرق فرما دیا اور موسیٰ علیہ السلام اور ان کے ساتھیوں کو محفوظ رکھا اور آپ علیہ السلام کو جب مصر میں قرار نصیب ہو گیا اس کے بعد موسیٰ علیہ السلام والسلام نے رب کریم عز و جل سے ایک مکالمہ فرمایا بات چیت کی جس میں کچھ سوالات ہیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے جوابات ہیں مثال کے طور پر موسیٰ علیہ السلام نے ایک سوال اس میں یہ بھی کیا کہ اے اللہ عز و جل سب سے زیادہ تجھے کون محبوب ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا جو میرا ذکر کرتا ہے اور مجھے کبھی فراموش نہیں کرتا پھر پوچھا گیا کہ سب سے بہتر فیصلہ کرنے والا کون ہے اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا جو حق کے ساتھ فیصلہ کرے اور کبھی بھی انسانی خواہش کی پیروی نہ کرے پھر پوچھا کہ سب سے زیادہ علم والا کون ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ وہ جو علم ہونے کے باوجود مزید علم سیکھتا رہے اور دوسروں سے علم کی تلاش میں رہتا ہے کہ کوئی ایسی بات مل جائے کہ وہ ہدایت کی راستے پر مزید گامزن ہو جائے اور ہلاکتوں سے بچ جائے پھر موسیٰ علیہ السلام عرض کرتے ہیں کہ یا اللہ یہ ارشاد فرما کہ مجھ سے زیادہ بھی کوئی علم والا ہے اس روح زمین پر کیونکہ میں تو کلیم اللہ ہوں تو سے کلام کرتا ہوں اور تو نے مجھے بڑی نعمتیں عطا فرمائی ہیں تو کیا مجھ سے زیادہ بڑا عالم بھی اس دنیا میں موجود ہے تو اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا کہ ہاں ان کا جو لقب ہے وہ خضر ہے اس سے میری ملاقات کیسے ہو کیسے میری ان سے ملاقات ہو تو رب کریم عزوجل نے ارشاد فرمایا کہ ساحل کے پاس ایک چٹان کے پاس وہاں ملاقات کی سبیل بنے گی کیا نشانی ہوگی رب کریم عزوجل نے فرمایا نشانی یہ ہے کہ تم مچھلی لے کے چلو اور جہاں وہ مچھلی تم سے گم ہو جائے اسی جگہ تمہاری خضر سے ملاقات ہوگی موسیٰ علیہ السلام یوشع بن نون کو لے کر بتائے گئے طریقے پر سفر اختیار کرتے ہیں اور ساحل کے کنارے چلنا شروع کرتے ہیں ایک جگہ آرام کرتے ہیں اور اس کے بعد پھر آگے چلتے ہیں جب کھانے کی حاجت ہوتی ہے مچھلی طلب کی جاتی ہے تو ساتھ موجود یوشا بن نون نے بتایا کہ مچھلی تو پیچھے جہاں آپ نے آرام کیا وہیں کود کر سمندر میں جا چکی ہے اچھا جی تو وہی ہماری وہ جگہ تھی کہ جہاں ہمیں خضر علیہ السلام سے ملاقات کرنی تھی واپس اپنے قدموں کے نشانوں کو دیکھتے ہوئے واپس آتے ہیں اور یہاں ایک کپڑوں میں ملبوس ایک شخص کو دیکھتے ہیں اور انہیں سلام کرتے ہیں بہرحال حضرت موسیٰ علیہ السلام اور خضر علیہ السلام کی یہاں ملاقات ہوتی ہے خضر علیہ السلام کے بارے میں مفسرین نے مختلف اقوال لکھے ہیں کہ یہ اللہ کے نبی تھے یا یہ اللہ کے ولی تھے اس میں دونوں اقوال ملتے ہیں کہ یہ اللہ کے نبی تھے یا اللہ کے ولی تھے اللہ تبارک و تعالی بہتر جانتا ہے کہ یہ کون تھے البتہ اس بات میں اتفاق ہے کہ یہ آج بھی موجود ہیں اور انہوں نے آب حیات پیا ہے لہٰذا انہیں موت نہیں آنی ہے اور یہ زندہ ہیں اور ہر سال حج پر بھی موجود ہوتے ہیں اور اولیاء کرام کی ان سے ملاقاتیں بھی ہیں خضر انہیں اس لیے کہا جاتا ہے کہ خضر کا معنی گرینری گمبد خضرہ گرین کلر کا جو گمبد ہے اسے کہتے ہیں گمبد خضرہ تو خضر کا معنی ہوتا ہے سبزہ یا ہریالی یا سبز رنگ ان کی یہ کرامت کہ یہ جہاں بیٹھتے وہاں سبزہ اگاتا اس لیے انہیں خضر کہا جاتا ہے جبکہ ان کا نام بلیا بن ملکان اور ان کی کنیت ابو العباس تو ان کا پورا نام ہوا ابو العباس بلیا بن ملکان اور علماء بیان کرتے ہیں کہ جو ان کا نام یاد رکھے ابو العباس بلیا بن ملکان پورا نام جو یاد رکھے انشاءاللہ عزوجل اس کا خاتمہ ایمان پر ہوگا تو آپ ان کا نام ملاحظہ کر رہے ہیں اسکرین پر یہ نام بھی یاد کر لیجئے نوٹ کر لیجئے اللہ تبارک و تعالی اس کی برکت سے ہم سب کا ایمان سلامت فرمائے جناب پھر کیا ہوا ملاقات میں ملاقات ہوئی حضرت موسیٰ علیہ السلام والسلام نے خواہش ظاہر کی کہ میں آپ کے ساتھ رہنا چاہتا ہوں اب اللہ تبارک و تعالی نے جو علم انہیں عطا فرمایا ہے وہ ہے اسرار کا علم علم الاسرار انہیں عطا فرمایا ہے رازوں کا علم ہر چیز کے اندر جو حکمت پوشیدہ ہوتی ہیں وہ جسے نصیب ہو جاتی ہیں جسے پتہ چل جاتی ہیں گویا کہ علم الاسرار اسے مل جاتا ہے جبکہ موسیٰ علیہ السلام والسلام علم الشرائع شریعت کا علم جاننے والے ہیں خضر علیہ السلام علم الاسرار کے جاننے والے ہیں خضر علیہ السلام نے موسیٰ علیہ السلام سے کہا کہ آپ میرے ساتھ نہیں چل سکتے آپ صبر نہیں کر سکیں گے میرے کچھ ایسے معاملات ہیں جو آپ کو سمجھ میں نہیں آئیں گے موسیٰ علیہ السلام نے پھر کہا کہ میں ساتھ چلنا چاہتا ہوں اور انشاءاللہ میں صبر کروں گا دونوں کا سفر شروع ہوتا ہے چلتے چلتے دونوں ایک کشتی میں بیٹھتے ہیں اور دوران سفر خضر علیہ السلام نے اس کشتی کا ایک تختہ نکال کر دریا میں ڈال دیا یا سمندر میں ڈال دیا موسیٰ علیہ السلام جو کہ اللہ کے نبی ہیں بظاہر اس معاملے کو دیکھ کر آپ کو اچھا نہیں لگا کہ ایک مزدور کی غریب آدمی کی کشتی کو خراب کر دینا اور اس کا تختہ اٹھا کر جو ہے وہ سمندر میں پھینک دینا یہ اچھی بات تو نہیں ہے موسیٰ علیہ السلام نے اپنے رائے کا اظہار کیا کہ آپ نے کیوں ایسا کیا تو خضر علیہ السلام نے جواب دیا کہ میں نے نہ کہا تھا کہ تم میرے ساتھ صبر نہیں کر سکتے میں نے کہا تھا نا کہ آپ میرے ساتھ نہیں چل سکتے کیا اچھا مجھے اب کی بار جو ہے چھوڑ دیجئے اور سوال نہ کیجئے آئندہ جو ہے میں آپ کے کسی معاملے میں نہیں بولوں گا انہوں نے کہا خضر علیہ السلام نے کہا کہ میں جو بھی کر رہا ہوں اس کی وجہ میں آپ کو آخر میں بتاؤں گا آپ سوال نہ کریں یہاں تک کہ میں خود اس کا جواب آپ کو بتا دوں بتاؤں گا ضرور اچھا جی آگے چلے ایک بچے کو دیکھا جو والدین کا گویا کہ اکلوتا بیٹا تھا خضر علیہ السلام نے اس کا گلا دبا کر اسے مار دیا حضرت موسیٰ علیہ السلام کو یہ اچھا نہ لگا اور آپ سے برداشت نہ ہوا اور کہہ دیا خضر علیہ السلام کو کہ آپ نے ایک جان کو قتل کر دیا نا حق مار دیا یہ تو بہت بری بات ہے خضر علیہ السلام نے پھر کہا کہ میں نے آپ سے کہا تھا نا کہ آپ میرے ساتھ صبر نہیں کر سکتے یہاں میں پارے کا اختتام ہوتا ہے اور میں پارے کی, کی ابتدا ہوتی ہے اور آیت یہ ہے قالعلام اک اللہ کا انکلنت ستی ہمایہ صبرہ کہنے لگے کہ میں نے نہ کہا تھا کہ آپ میرے ساتھ صبر نہیں کر سکتے موسا علیہ السلام نے کہا اچھا اب میں کوئی سوال نہیں کروں گا اور دوبارہ دونوں کا سفر ہوا خضر علیہ السلام نے سفر کو آگے بڑھایا اب دونوں ایک ایسی جگہ پہنچے ایک ایسے گاؤں میں پہنچے وہاں پر عمومی طور پر جیسا کہ پچھلے اسباق میں بھی ہم نے آپ کو بیان کیا ہے کہ گزشتہ دور میں جو گزرے ہیں لوگ پرانے لوگوں کا یہ طریقہ تھا کہ وہ لوگوں کی مہمان نوازی کرتے تھے مگر یہاں مہمان نوازی تو دور کی بات مطالبے کے باوجود بھی کسی نے مہمان نوازی نہ کی کن کی موسیٰ علیہ السلام اور خضر علیہ السلام اور ساتھ میں موجود یوشا بن نون علیہ السلام کی اللہ اکبر مہمان نوازی نہ کی اچھا سلوک نہ کیا اس کے باوجود خضر علیہ السلام نے دیکھا کہ ایک دیوار گرنے والی ہے تو آپ نے وہ دیوار سیدھی کر دی اس کو درست کر دیا تو موسیٰ علیہ السلام نے پھر کہا کہ آپ چاہتے تو کچھ اسی کے بدلے میں اجرت لے لیتے آپ نے جو کام کیا ہے کہا کہ میں نے کہا تھا کہ تم میرے ساتھ صبر نہیں کر سکتے اور اب یہاں ہماری اور تمہاری راہیں الگ الگ ہیں ہادہ فراق بینی و بینک یہ ہے وہ جگہ جہاں آپ کی راہ الگ ہے اور میری راہ الگ ہے یعنی مزید ہم ایک ساتھ سفر نہیں کریں گے سنبیو کا بھی طویل مالم تست اعلی صبر اور میں آپ کو ہر ایک کی تعویل بتاتا ہوں جس پر آپ صبر نہ کر سکے اَمَّا مصفینہ وہ جو کشتی والی بات ہے فقانت علی تو وہ کشتی مسکینوں کی تھی غریبوں کی تھی يَعْمَلُونَ فِي البحر جو سمندر میں کام کاج کرتے تھے یعنی ملاحوں کی تھی غریب ملاحوں کی تھی جو جن کا گزر بسر کا ذریعہ یہ کشتی ہی تھی فَأَرَدْتُ أَنْ عَعِبَهَا تو میں نے یہ ارادہ کیا کہ میں اس کشتی کو عیب دار کر دوں اس کشتی میں عیب پیدا کر دوں میں نے ارادتاً ایسا کیا کیوں بھائی وَكَانَ وَرَاءَهُمْ مَلِكُنْ يَأْخُذُ كُلَّ سَفِينَةٍ خود کل غصبہ اس لیے کہ سمندر کے کنارے یا دوسری طرف ایک ایسا ظالم بادشاہ ہے جو ہر اچھی کشتی کو غصب کر لیتا ہے چھین لیتا ہے اور جو ناکارہ کشتیاں ہوتی ہیں یا ٹوٹی ہوئی کشتیاں ہوتی ہیں یا عیبدار دار کشتیاں ہوتی ہیں ان کو چھوڑ دیتا ہے تو میں نے چاہا کہ اس کشتی کو عیبدار دار کر دوں تاکہ ان کا گزر بسر بھی چلتا رہے اور ان کی کشتی جو ہے وہ غصب ہونے سے چھن جانے سے محفوظ رہے تو گویا کہ ان کے حق میں اچھا کیا کہ تختہ نکال دیا تختہ ہی گیا نا پوری کشتی تو نہ گئی دوسری بات وہ ام تو لڑکے کو کیوں مارا نے اس کی وجہ بیان کرتے ہیں قرآن پاک کی آیت ہے وَأَمَّ ام اور بہرا لڑکے کی جو بات ہے فقانہ أَبَوَاهُ مُؤْمِنَئِينَ تو ان کے والدین مومن ہیں فق أَن يُرْحِقَهُمَا تُغْيَانَ وَكُفْرَا اور اس بچے کا میں نے مقدر دیکھ لیا کہ یہ بچہ جو ہے وہ کافر لکھا گیا ہے اور مجھے یہ خوف ہوا کہ یہ بڑا ہوگا اور اس کے ماں باپ اس سے بہت زیادہ محبت کرتے ہیں اور یہ اپنے ماں باپ کے کفر کا سبب نہ بن جائے اس کی وجہ سے اس کی محبت کی وجہ سے اس کے والدین دین اسلام کو چھوڑ کر کفر کی طرف نہ چلے جائیں اس لیے میں نے بچے کو ہلاک کر دیا اب جب ہلاک کر دیا تو یہ دونوں مومن ہیں دونوں صبر کرنے والے ہیں یہ ماں باپ دونوں صبر کریں گے اور اللہ تبارک و تعالیٰ اس صبر کے بدلے میں انہیں ایک بیٹی عطا فرمائے گا اور وہ بیٹی ایک اللہ کے نبی کے نکاح میں جائے گی اور اس بیٹی سے ایک اللہ کے نبی کی ولادت ہوگی اور وہ نبی لوگوں کی ہدایت کا سبب بنے گا یہ حضرت خضر علیہ السلام نے بیان کیا اللہ اکبر اچھا جی آپ نے جو تیسری چیز دیوار درست کرنے والا معاملہ وہ کیوں ہوا وَأَمَّ الْجِدَارُ الجدارو فقان علی اور جو وہ دیوار سیدھی کرنے والا معاملہ ہے تو وہ یہ ہے کہ دیوار ان دو لڑکوں کی تھی جو دونوں لڑکے یتیم تھے اور شہر میں رہتے تھے وَقَانَ تَحْتَهُ و اور اس دیوار کے نیچے ایک خزانہ تھا جس کے مالک یہ دونوں نابالغ لڑکے تھے وَقَانَ أَبُوهُمَا صَالِحَا اور ان کا باپ جو ہے نیک آدمی تھا فَأَرَادَ رَبُّكَ ربو يَبْلُغَا آئیں وَيَسْتَخْرِجَا ابلغا رَحْمَةً مِنْ رَبِّكَ تو آپ کے رب نے چاہا کہ وہ دونوں اپنی جوانی کو پہنچیں اور اپنا خزانہ نکالیں آپ کے رب کی رحمت سے وَمَا فَعَلْتُهُ عَنْ عمری اور یہ جو کچھ میں نے کیا اپنے حکم سے نہ کیا یعنی جو کچھ میں نے کیا وہ سب اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے کیا تَعْوِيلُ مَا لَمْ تَسْتِ عَلَيْهِ صبر یہ ان باتوں کی تعویل ہے یہ ان باتوں کا بھید ہے جس پر آپ سے صبر نہ ہو سکا دیوار سیدھی کرنے کی وجہ بتائی یہ دیوار اس لیے سیدھی کی کہ اس کے نیچے تھا خزانہ اور خزانہ جو تھا وہ دو بچوں کا تھا ان کا باپ نیک آدمی تھا جو دنیا سے جا چکا ہے اور اپنے بچوں کے لیے خزانہ چھوڑ کر گیا اگر یہ دیوار گر جاتی خزانہ ظاہر ہو جاتا تو یہ لوگ گرد و نوا کے لوگ اس پر قبضہ کر لیتے ہم نے دیوار سیدھی کر دی تاکہ اس مال کے جو حقدار ہیں انہیں یہ مال پہنچے وکانہ ابو صَالِحَا ان کا باپ نیک آدمی تھا یہاں مفسرین نے لکھا ہے کہ یہ باپ پہلا باپ نہیں تھا یعنی باپ کے باپ کے باپ کا باپ یعنی دادا کے دادا یہاں تک کہ ساتویں نسل کا جو ہے وہ یہ ان کا باپ تھا یعنی ان کے پر دادا کہیں گے یا اس سے بھی اوپر کے جو دادا ہیں ان میں سے کوئی یہ تھے اور یہاں مفسرین نے یہ نقطہ بیان کیا کہ ساتویں پشت پر موجود نیک شخص کی نیکی کا اثر اس کی نسل میں ساتویں اولاد پر جا کر بھی ہوتا ہے بعض اوقات اللہ تبارک و تعالی کی رحمت کہ اس کی نیکی ان بچوں کے کام آ رہی ہے اللہ اکبر ایسا بھی ہے یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی شان شان قریبی بہت بلند اور بہت بالا ہے اور یہ وہ چیزیں تھیں جس پر حضرت موسیٰ علیہ السلام برداشت نہ کر سکے اور خضر علیہ السلام والسلام نے اس کی طویل بیان کی اس واقعے کے بعد کسی کے ذہن میں یہ نہ آئے کہ خضر علیہ السلام جو ہے وہ اوپر ہیں اور موسی علیہ السلام کا رتبہ نیچے ہے ایسا نہیں ہے خضر علیہ السلام کے نبی ہونے میں اختلاف ہے جبکہ موسیٰ علیہ السلام اللہ کے نبی بھی ہیں اور رسول بھی ہیں اور کلیم اللہ ہیں لیکن اللہ تعالیٰ کی تقسیم ہے بعض کو کچھ عطا فرمایا ہے اور بعض کو کچھ عطا فرمایا اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں سمجھنے کی توفیق نصیب فرمائے قرآن پاک کا ادب رب کریم ہمیں نصیب فرمائے قرآن پاک کے آداب میں سے ایک ادب یہ بھی ہے کہ جب قرآن پاک کی تلاوت کا ارادہ کریں تو اگرچہ وضو ہو مگر ایک بار پھر تازہ وضو کر لیا جائے اور خوشبو کا استعمال کیا جائے اور قرآن پاک کی تلاوت بلند آواز سے کی جائے بہت بلند آواز سے چیخ کرنا ہو لیکن اتنی بلند آواز ہو کم از کم کہ اپنے کان خود سن لیں اور اگر کمرے میں کوئی موجود نہ ہو تو اس سے بھی کچھ بلند ہو تو کوئی حرج کی بات نہیں ہے لیکن تلاوت کے لیے اتنی شرط ضرور ہے کہ اپنے کان خود سنیں اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق دے آمین بجاہ النبی نبین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد صلى الله عليه وسلم سلم <سؤال> <سؤال>